अस्सलाम वालेकुम भाइयों। तो चलते हैं आज एक नई जगह पे और उसके बारे में आपको देता हूँ इन्फॉर्मेशन। इस वक्त मैं सफ़र करूँगा I-14 से लेके रावलपिंडी इस्लामाबाद के मेन रोड IGP रोड जिसे कहा जाता है वहाँ पे इस वक्त मैं गुजर रहा हूँ I-14-2 और I-14-3 के मेन रोड पर, और आपको तस्वीर हिलती हुई नज़र आएगी। तो इसकी वजह यह है कि इस रोड की सूरत हाल इंतहाई नाकिस है और CDA ने इस रोड पे कोई तरक्याती काम नहीं किया और इलाका मकीन इंतहाई परेशान है। और आपको मैं बताता चलूँ, ये I-14-2 और I-14-3 का मेन रोड है। तो चलते हैं आगे, कौन सी जगह आती है, कौन सी इंफॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ। मेरे साथ चलेंगे तो मैं आपको इंफॉर्मेशन दूंगा जी। तो इस वक्त जिस जगह से मैं गुजर रहा हूँ इसको कहते हैं मुगल चौक। अभी मैं मुगल चौक पर पहुंच चुका हूँ। अभी मैं अपने बाएं जानिब टर्न करूंगा और जिस रोड पे अभी मैं मौजूद हूँ ये है वो रोड जो I-14, I-15 और I-16 जो CDA के सेक्टर्स हैं उनको आपस में मिलाता है। मैं चलता जा रहा हूँ। सुबह का वक्त है, सूरज की किरणें मेरे सर पे पड़ रही हैं। याद रखिएगा I-14 में पानी की शदीद किल्लत है, ना तो ज़ेरे ज़मीन पानी है और ना CDA की तरफ से कोई पानी का इंतज़ाम इस इलाके के मकीनों के लिए किया गया है। मैं हुकाम बाला और CDA के चेयरमैन से ये इल्तिजा करता हूँ कि खुदारा इस इलाके के मकीनों और इस इलाके के रहने वालों को पानी फराहम किया जाए और सड़कों की सूरत हाल आपके सामने है। इस वक्त मैं I-14-4 में मौजूद रेडियो स्टेशन है वहां से गुजर रहा हूं। मेरे राइट साइड पे रेडियो पाकिस्तान का स्टेशन है। अभी जिस जगह पे मौजूद हूँ इस मेरे बिल्कुल सामने कोहिनूर मिल की दीवार नज़र आ रही है और यहाँ पे ताज रेजिडेंशियल का बोर्ड भी अवेजा है। मैं अपने राइट जानिब मुड़ूंगा और ये रोड भाटा चौक को जाता है। मैं भाटा चौक तो नहीं जाऊंगा, यहाँ पे आगे जामिया मस्जिद बिलाल महर के पास एक बोर्ड अवेजा है ढोक मुस्तकीम का, मैं उस जानिब मुड़ूंगा। ये मेरे बाएं जानिब मौजूद है। याद रखिएगा ढोक मुस्तकीम जो है ये रावलपिंडी के अंदर आता है। ये जो कोठियाँ और ये घर नज़र आ रहे हैं ये CDA का सेक्टर I-14 ही है, लेकिन रोड की सूरत हाल आपके सामने है। यहाँ से गुजरना इंतहाई मुश्किल। और यूं
I-14 की हदूद हुई है ख़त्म और ढोग मुस्तकीम में मैं दाखिल हो चुका हूँ। ये है ढोग मुस्तकीम की मेन रोड। ये ढोग मुस्तकीम की मेन रोड सीधा आपको पीर वधाई मोड़ से मिलाएगी, पीर वधाई फ्लाई ओवर पे ले जाएगी। और पीर वधाई फ्लाई ओवर से आगे आपका IGP रोड है। उसकी सूरत हाल आपको मैं बताऊंगा कि IGP रोड की क्या सूरत हाल है और लोगों को कितनी मुश्किलात वहाँ पे दरपेश हैं। ढोग मुस्तकीम रोड जिससे मैं गुजर रहा हूँ, मेरे दाएं और बाएं जानिब दुकानें मौजूद हैं। यहाँ से आप ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम चीज़ें ले सकते हैं। ढोग मुस्तकीम को अब काफ़ी डेवलप कर दिया गया है। ढोग मुस्तकीम में अच्छे अच्छे स्कूल और अच्छे अच्छे क्लिनिक्स भी मौजूद हैं। लेकिन यहाँ पे निकासी का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं है। याद रखिएगा, इस वक्त मैं ढोग मुस्तकीम रोड पर मौजूद हूँ। मेरे दाएं और बाएं जानिब लोग खरीदारी में मसरूफ़ अमल हैं। यहाँ पे आपको टैंकर्स भी नज़र आ रहे होंगे। I-14 की तरह इस इलाके में भी पानी की शदीद किल्लत है। याद रखिएगा, ढोग मुस्तकीम के आसपास बहुत अच्छी तामीर शुदा मस्जिदें भी मौजूद हैं और उसके अलावा बहुत अच्छे प्राइवेट स्कूल्स भी मौजूद हैं। ढोग मुस्तकीम की इस रोड पर जगह जगह आपको जंप वगैरह नज़र आएंगे जो लोगों ने अपनी मदद आपके तहत बनाए हैं। जी, तो यूं मैं आपको बताता चलूं, ढोग मुस्तकीम का रास्ता हुआ ख़त्म। अभी मैं अपने बाएं जानिब मुड़ूंगा और मेरे सामने जो पुल नज़र आ रहा है इसको कहते हैं पीर वधाई फ्लाई ओवर का पुल। और यूं मैं पीर वधाई फ्लाई ओवर पे पहुंच चुका हूं। मैं अपने राइट जानिब मुड़ूंगा और यहाँ से आगे एक शॉर्टकट है, वहाँ से मैं पीर वधाई फ्लाई ओवर के अंडरग्राउंड से होकर IGP रोड पर पहुंच जाऊंगा। और IGP रोड की जो सूरत हाल है
وہ میں مسلسل آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں پہ اگر آپ سفر کرنا چاہتے ہیں تو آپ دل تھام کے رکھیں. وہاں پہ جگہ جگہ آپ کو گڑھے نظر آئیں گے. فیملی کے ساتھ اگر آپ سفر کرنا چاہتے ہیں تو آئی جی پی روڈ کا بالکل انتخاب نہ کریں، کیونکہ جگہ جگہ آپ کو یہاں پر گڑھے، کھڈے اور ٹرک نظر آئیں گے جو کہ نہایت گہرے کھڈے ہونے کی وجہ سے راستے میں خراب ہوئے پڑے ہیں. یہ بورڈ اویزہ ہیں کہ فیض آباد اسلام آباد کو جانے والے یہاں پہ مڑیں اور پشاور کو جانے والے، واکینڈ کو جانے والے پیر ودائی فلائی اوور کے اوپر سے ہو کر سیدھا آپ جا سکتے ہیں. یہ ہے انڈر گراؤنڈ پیر ودائی فلائی اوور اور یہاں سے میں جا رہا ہوں آئی جی پی روڈ پر. آپ کو سکرین ہلتی بھی نظر آئے گی. جب سکرین زیادہ ہلے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ گہرا کھڈا ہے. تو یوں پیر ودائی فلائی اوور کا ہو گیا ہے راستہ ختم اور یوں سٹارٹ ہوتا ہے آئی جی پی روڈ. اور آئی جی پی روڈ سٹارٹ ہو چکا ہے اور دونوں طرف آپ کو ٹریفک کی روانگی نظر آ رہی ہوگی. تو دیکھتے ہیں آئی جی پی روڈ کے بارے میں جیسا آپ کو بتایا تھا کیا ویسا ہی ہے یا نہیں. جی تو یہ حالات ہیں. بہت گہرے کھڈے ہیں یہاں پہ، نہایت پریشانی ہے یہاں کے لوگوں کو. آئی جی پی روڈ پر جیسے ہی میں نے سفر کیا تو مجھے یہاں پر جگہ جگہ پکاری نظر آئی. اور پکاریوں کے علاوہ یہاں پہ جو چیز مجھے دیکھنے کو ملی کہ گہرے کھڈوں کو بھرنے کے لیے یہاں پہ مٹی پھینکی گئی ہے روڈ پر، جو کہ انوائرمنٹ کو بری طرح متاثر کر رہی ہے. اور جس کی وجہ سے سانس کی بیماریاں اور پھیپھڑوں کو لگنے والی کئی بیماریاں لوگوں کو ہو رہی ہیں. علاقہ مکین یہاں کے روڈ پر پھینکنے والی مٹی کی وجہ سے اور وہاں سے بننے والے گرد و غبار کی وجہ سے بہت پریشان ہے. جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ یہاں پہ جگہ جگہ آپ کو پکاری نظر آئیں گے. اس وقت میرے بائیں جانب نیو ٹیک یونیورسٹی آئے گی اور نیو ٹیک یونیورسٹی آرمی کے اشتراک سے ایک بہت اچھی آئی ٹی یونیورسٹی شمار کی جاتی ہے. نیو ٹیک یونیورسٹی کے ساتھ ہی عید قربان کے لیے ایک بہت بڑی منڈی بھی لگتی ہے. لیکن اس وقت میں چلوں گا آگے اپنی منزل کی جانب، میرے ساتھ رہیے گا. جیسا کہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، آپ کو جگہ جگہ گڑھے نظر آئیں گے اور گڑھوں کو بھرنے کے لیے یہاں پہ مٹی پھینکی گئی ہے، جس کی وجہ سے گرد و غبار میں اضافہ ہو رہا ہے اور یہاں کا ماحول پوری طرح متاثر ہے.
میرے سامنے آپ کو مختلف قسم کے لوڈر نظر آ رہے ہوں گے۔ ابھی جس جگہ سے میں گزر رہا ہوں یہاں کے رائٹ سائڈ پہ میرے علاقہ مکین کچھ موجود ہیں اور بائیں جانب یہاں پہ ایک بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے ہر سال، لیکن میں یہاں نہیں رکوں گا۔ ابھی جس جگہ سے میں گزر رہا ہوں میرے بائیں جانب ریلوے کیریج فیکٹری موجود ہے۔ یہاں پہ ہزاروں مزدور کام کرتے ہیں۔ صبح سویرے جب میں یہاں سے گزر رہا تھا تو مزدوری کی غرض سے بہت سارے لوگ آئی جی پی روڈ پیدل کراس کرتے ہوئے ریلوے کیریج فیکٹری کی طرف آ رہے تھے۔ ابھی جس جگہ میں موجود ہوں یہ آئی جی پی روڈ پر موجود ایک پرانا ٹول پلازا ہے۔ یہ ٹول پلازا اب باقاعدہ طور پہ کام تو نہیں کرتا، اس کو ختم کر دیا گیا ہے، لیکن یہاں پہ گاڑیوں کی ایک لمبی لائن آپ کو نظر آئے گی، جس کی وجہ سے سفر کرنے والے انتہائی پریشان ہیں۔ میں قانون نافذ کرنے والے اداروں، پولیس اور یہاں کے انتظامیہ کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ خدا را ان بھکاریوں سے ان سفر کرنے والوں کو بچائیں، کیونکہ ان بھکاریوں کی وجہ سے اس روڈ پر سفر کرنے والے انتہائی پریشان ہیں۔ یہ تو سفر کرنے والے اس وجہ سے پریشان ہیں کہ اس روڈ کی حالت انتہائی ناقص ہے، اور دوسرا ان بھکاریوں نے یہاں پہ اس روڈ پر سفر کرنے والوں کا جینا تو بھر کر دیا ہے۔ جیسے ہی میں ٹول پلازا کراس کیا آگے بہت بڑا اور گہرا کھڈا آیا۔ میں نے اپنی موٹر سائیکل کی رفتار کو آہستہ کیا۔ یہاں پہ گاڑیوں کی سست روی کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، اس کی وجہ روڈ کی ناقص صورتحال ہے۔ جی تو پھر آج کا ولاگ کرتے ہیں ختم۔ نیکسٹ نئی انفارمیشن کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، لیکن میری یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی نیچے کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، اور آپ کو کس علاقے کی کس حوالے سے انفارمیشن چاہیے یہ بھی کمنٹس میں لکھیے گا، تاکہ اس علاقے کی میں انفارمیشن آپ کے سامنے لے کے آ سکوں۔ شکریہ۔ میرا چینل امتیازی انفو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔